Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, hum log shahid e azam conference mein baithe hain aur is conference mein pichle saal bhi meri hazri hui thi. Woh jalsa bhi kamyab ho gaya tha, inshaallah in tamam ulama e ikram ki duaon se ye jalsa bhi kamyab ho jayega. اس پر پورا مدمہ پیش کی بولے سبحان اللہ اس لیے پر کتنے دو دے پاتے ہیں اللہم صلی اللہ علیہ وسلم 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 راہو نے کچھ کر لیا میں اپنے آدھر کی مطابق کلام الامام امام الکلام اللہ علیہ وسلم چند اشعار پیش کرتا ہوں. پہلے مطلب پیش کرتا ہوں سماعت کرنے اوپر پورا مجمع دونوں ہاتھوں کو یارہ کر پیش کی بولے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. آپ لوگ سنا چاہتے ہیں بالکل ایک پر محبت سے بولے یا رسول اللہ صبح طیبہ میں ہوئی صبح طیبہ صبح طیبہ صبح طیبہ صبح طیبہ صبح طیبہ میں ہوئی بجتا ہے بارا نور کا صبح طیبہ میں ہوئی بجتا ہے بارا نور کا صبح طیبہ میں ہوئی بجتا ہے بارا نور کا صبح طیبہ میں ہوئی سجفلے میں نور کا آیا ہے تارا سجفلے میں سجفلے میں صدقلی نے نور کا آیا ہے تارا نور کا علی شیر علماء کرانا گئی جانتی شکتا ہوں سمار کر لیں حضور اعلیٰ حضرت کیا لکھتے ہیں سمار کر لیں کلام آجی باغ تیبہ میں سبحانہ پھول پھولا نور باغ تیبہ میں سبحانہ پھول پھولا نور کا باغ تیبہ میں سبحانہ پھول پھولا